बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम कुरान करीम के चैप्टर नंबर 18 सूरह अल-कहफ के वर्स नंबर 9 से आगे ऑनवर्ड डिस्कशन करेंगे। आज की वीडियो का हमारा टॉपिक असहाबे कहफ के हवाले से है। सो आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार्य खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। Ladies and gentlemen, as we know that कि हिस्टोरियंस लिखते हैं कि एट द टाइम जब अल्लाह ताला ने प्रोफेट जीसस को, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा आसमानों की तरफ उठा लिया था, तो इसके बाद जो एक क्रिश्चियन स्टेट थी उसमें जो लीडरशिप थी, एक लंबे टाइम पीरियड के लिए लीडरशिप उधर आ गई थी दकियानूस की, जो एक सेकुलर किस्म का लीडर था, जो बहुत अयाश किस्म का लीडर था। अब जब वो आया तो उसने तो अपनी स्टेट की जड़ें ही खोखली कर दी। वहां से जो सिस्टम था, जो एक हजरत ईसा का निजाम था, जो प्रोफेट मोसेस के टाइम के बाद से चला आ रहा था, अब उसने उसी सिस्टम की जड़ें खोखली करनी शुरू कर दी और वो उस निजाम की बुनियादें हिला डाली। अब जो एक डिवाइन सिस्टम था उसकी जगह वो अपने सिस्टम को प्रमोट करना चाहता था। अयाश किस्म का लीडर था, जाहिर सी बात है। अब दकियानूस ने एंटी मोनोथियस्टिक सिस्टम इंट्रोड्यूस करा दिया। अब जो स्टेट थी उधर वो जबरन लोगों को ओप्रेस किया करता था, मजबूर किया करता था कि जो मैं कहूंगा, जो मेरा बनाया हुआ लॉ होगा, उसी लॉ को फॉलो किया जाएगा, जिस तरह मैं कहूंगा उसी तरह इबादत की जाएगी। अब दकियानूस ने अपनी कौम को ये सिस्टम दिया अपनी गवर्नमेंट में कि तुम आइडल्स के आगे झुको, तुम बुत परस्ती करो। अब क्रिश्चियनिटी के जो बहुत बड़े लोग थे वो आइडल वर्शिपिंग में मुब्तला होने लगे, बहुत सी खराबियां पैदा होने लगी, डिवाइन सिस्टम ही रिप्लेस कर दिया, उसकी जगह मैन मेड लॉज को इंप्लीमेंट करने लगे। अब दकियानूस के ऑर्डर पर लोग आइडल वर्शिपिंग करने लगे। अब इसी सोसाइटी में उसी के करीब एक ग्रुप था पीपल्स का, जो बड़े नेक किस्म के लोग थे, जो बड़े मुत्तकी परहेजगार किस्म के लोग थे। अब कमेंटेटर्स बताते हैं, हिस्टोरियंस बताते हैं, मे बी उनकी तादाद एग्जैक्ट हमें मालूम नहीं होती करेक्ट, लेकिन हिस्टोरियंस लिखते हैं कि मे बी राउंड अबाउट उनकी तादाद 7 थी। अब वो लोगों का जो ग्रुप था उन्होंने फैसला किया कि हम इधर से चले जाते हैं। अब वो स्टेट से अलग हटकर एक पहाड़ की तरफ लोगों का ग्रुप चला जाता है और उसी पहाड़ में एक गार होता है, तो उधर वो जाकर सेटल होते हैं। अब वो कहते हैं इधर ही हम अल्लाह ताला की इबादत भी करेंगे और उसका जो काफिराना निजाम है, जो बातिलाना निजाम है, उससे हटकर हम इधर आकर गार में अल्लाह ताला की इबादत करेंगे, अल्लाह को सजदे करेंगे, उसकी बंदगी करेंगे। लिहाजा उन्होंने अपने साथ कुत्ता लिया और वो वहीं जाकर गार में सेटल हो गए। अब जब वो गार में सेटल्ड हुए तो इसी दौरान क्या होता है कि वो जो दकियानूस था, लीडर था, किंग था उस सोसाइटी का, उस स्टेट का, उसने बड़ी इन्वेस्टिगेशंस कराई कि ये ग्रुप गया किधर लोगों का। अब वो करते करते उसे पता चल गया कि ये लोग उस गार में छुपे हैं, उस पहाड़ में छुपे हैं। तो उसने ऑर्डर जारी कर दिया स्टेट में कि वहां पर एक दीवार तामीर कर दी जाए, एक वॉल कंस्ट्रक्ट की जाए, ताकि उस गार के आगे आए और ये गार उनकी कब्र बन जाएगा और ये लोग, इनकी डेथ भी वहीं हो जाएगी, वो लोग वहीं खुद ही मर जाएंगे। अब उसके ऑर्डर को जाहिर सी बात है स्टेट लेवल में उसके ऑर्डर को माना जाना था। अब जिस बंदे को ये ठेका मिल जाता है, जिस बंदे को ये काम मिलता है, टास्क दिया जाता है दीवार कंस्ट्रक्ट करने का, वो भी एक ईमान वाला था, वो भी अच्छा इंसान था, लेकिन ऑर्डर का पाबंद था। अब उसने वहां पर वॉल कंस्ट्रक्ट करना शुरू की, लेकिन उसने साथ ही ऐसा किया कि उसकी बुनियादों में एक संदूक लिया और उसमें एक तख्ती बनाई, जिसमें उन तमाम लोगों की, वो जो ग्रुप ऑफ पीपल्स था जिन्हें हम असहाबे कहफ कहते हैं, कुरान ने असहाबे कहफ उन्हें कहा है, जो बहुत ग्रेट पीपल्स थे, उनकी एक बायोग्राफी तैयार की, उनकी तादाद लिखी, उनके कुत्ते के हवाले से लिखा और उनकी एक पूरी बायोग्राफी, उनका पूरी डिटेल लिखी और उस संदूक में डाल दी। अब उस संदूक में वो डिटेल डाली और एक तख्ती, एक बायोग्राफी तैयार करके शाही महल में भी उधर जाकर रख दी। अब ऐसा हुआ कि अल्लाह ताला की तरफ से कुछ ऐसा होता है कि अल्लाह ताला ने
اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو جو ادھر موجود تھے غار کے اندر ان پر نیند طاری کر دی۔ اللہ تعالیٰ نے ان پر نیند طاری کر دی اور وہ اتنا لمبا سوئے کہ 300 سال گزر گئے۔ 300 سال تک وہ سوئے رہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے ایسا سسٹم کیا کہ وہ نہ آوازوں سے ڈسٹرب ہوتے تھے، نہ سردی گرمی سے ڈسٹرب ہوتے تھے۔ اللہ تعالیٰ انہیں کروٹیں بھی دیتا تھا، وہ کروٹ بھی بدلتے تھے، لیکن 300 سال تک 3 سینچریز تک وہ آرام کی نیند سوئے رہے، وہ پرسکون نیند سوئے رہے۔ جب اس کے بعد 300 سالوں کا وقت گزرتا ہے، 300 سالوں کا ایک لمبا وقت گزر جاتا ہے، تو اب اسی سٹیٹ میں جو لیڈرشپ پروڈیوس ہوتی ہے وہ ایک گریٹ لیڈر انہیں ملتا ہے، بہت اچھا متقی پرہیزگار لیڈر اس سٹیٹ کو مل جاتا ہے۔ لیکن اب کیا کرتی ہے کہ سٹیٹ میں بھی سیکولرزم آ جاتی ہے، خود بخود اب لوگ وہاں کے بگڑنے لگ جاتے ہیں۔ اب وہاں میں جو لوگ تھے ان کے ہاں سیکولر قسم کی آئیڈینٹیٹیز، سیکولر قسم کی آئیڈیولوجیز جنم لینے لگے، اور وہ لوگ جو تھے جناب ان کے ہاں جو ایک آئیڈیولوجی تھی وہ کہتے تھے ہم مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہی نہیں ہوں گے، ہم مرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہیں ہوں گے۔ اب وہ یہ آئیڈیولوجی دیتے تھے کہ بس eat, drink and be merry۔ اب جو ان کا لیڈر تھا بیڈروز جس کا نام بتایا جاتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتا تھا کہ اے باری تعالیٰ کچھ ان کے سامنے ایسا ہو جائے جس کی وجہ سے یہ قوم سمجھ جائے کہ تو دوبارہ مردوں کو زندہ کرنے والا ہے اور سب تیرے سامنے آ کر حساب کتاب دیں گے۔ بے شک عالمی عدالت قائم ہونے لگی ہے، اے باری تعالیٰ کچھ ایسا کر دے کہ کسی طرح اس قوم کو معلوم ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے دعا قبول فرما لی، اللہ تعالیٰ نے دعا قبول فرمائی۔ اب ادھر اصحاب کہف جو 300 سالوں سے ایک لمبی نیند سو رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے انہیں اس نیند سے جگایا۔ جب وہ بیدار ہوتے ہیں تو ایک دوسرے کو دیکھا، ایک دوسرے کو سلام کیا، اللہ تعالیٰ کی عبادت کی۔ وہ تو سمجھ رہے تھے شاید ابھی ایک دن ہوا ہے، کل ہم سوئے تھے آج بیدار ہو گئے۔ اب ان میں سے ایک شخص نے آپس میں انہوں نے میٹنگ کی اور کہا کہ اب تو ہمیں بھوک فیل ہو رہی ہے، تو ایک شخص کو انہوں نے پیسے دیے، کرنسی دے کر بھیجا کہ آپ مارکیٹ جائیے، کھانے پینے کے لیے کچھ لے آئیے۔ ایک طرف بیڈروز کنگ نے جو دعائیں کی تھی کہ اے اللہ اس قوم کو دکھا دے تو لوگوں کو کیسے زندہ کرے گا، مردوں کو کیسے زندہ کرے گا، اور دوسری سائڈ اصحاب کہف کے اندر ڈسکشن چل رہی ہے۔ اب اتنے میں ہی اسی دوران باہر سے دیوار کو توڑنے کی بھی کوشش کی جا رہی تھی۔ کچھ لوگ آئے جو دیوار کو توڑ کر یہاں غار میں آنا چاہتے تھے۔ اب جب اس دیوار کو وہ توڑنے میں کامیاب ہوئے تو انہوں نے اندر دیکھا کہ اصحاب کہف کو، تو وہ دیکھ کر سارے چیخیں مار کر بھاگنے لگے کہ یہ کیا ہو گیا، یہ تو مردے اندر زندہ ہیں۔ وہ تو یہ سمجھنے لگے اور وہ سارے کے سارے لوگ بھاگ گئے۔ اب کیا ہوا جی جناب کہ اب اصحاب کہف میں سے ایک شخص گیا مارکیٹ کی طرف جاتا ہے، تو ادھر ہوٹل میں جا کر اس نے کرنسی دی، چیزیں خرید رہا تھا۔ تو اب وہ ہوٹل کے لوگ کہنے لگے کہ یہ کرنسی کون سی آپ دے رہے ہیں، یہ تو اسٹیٹ میں چلتی کوئی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا آپ کیا کہہ رہے ہیں، ہم اسی اسٹیٹ کے باشندے ہیں، ٹرسٹ می۔ کہنے لگے نہیں۔ اب ہوٹل والوں کو شک ہونے لگا کہ ضرور یہ لوگ جو ہیں، ضرور یہ لوگ ان کے ہاتھ کوئی خزانہ لگ گیا ہے، اس وجہ سے یہ کوئی پرانی کرنسی اسٹیٹ کی لے آئے ہیں۔ اب وہ سٹی کے گورنر کے پاس لے کے گئے، تو اصحاب کہف میں سے جو شخص تھا اس نے سارا ماجرا بتایا۔ اب وہ جو وزیر تھا وہ بھی سمجھ گیا کہ بات کوئی بہت بڑی ہے، وہ لے کر اس کو بیڈروز کنگ کے پاس چلا گیا۔ اب جب کنگ کے پاس، گریٹ لیڈر کے پاس پہنچا تو وہ سمجھ گیا کہ یہ معاملہ کیا ہے، وہ سمجھ گیا کہ یہ معاملہ کیا ہے۔ اب یہاں سے لوگ اکٹھے ہوئے، وہ لوگوں کو لے کر اصحاب کہف کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ اس غار میں لوگوں نے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیا، لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا کہ کس طرح یہ لوگ 300 سال پہلے اس غار میں آئے تھے، کس طرح یہ لوگ اس غار میں آئے تھے اور اللہ تعالیٰ نے ان پر نیند طاری کر دی تھی، اور کس طرح سے یہ دوبارہ اللہ تعالیٰ نے نیند سے بیدار کیا ہے، کس طرح ان کے چہروں کی ریفریشمنٹ، ان کے چہروں کی فریشنس، ان کی فزیکل اپیئرنس میں فریشنس۔ اور وہ تو جوان لوگ موجود تھے، باقی لوگ تو سارے جو بوڑھے بوڑھے موجود، ان کے کتے کو دیکھا اور سب کو۔ بے شک پھر وہ پکار اٹھے کہ بے شک اس نظام ہستی کو اللہ تعالیٰ کی ذات چلا رہی ہے، بے شک وہی خدا ہے جو اس نظام ہستی کو چلا رہا ہے، اور وہی مردوں کو زندہ کرنے پر بھی قادر ہے، جو ان گریٹ پیپلز کے گروپ کو 300 سالوں بعد بیدار کرنے پر قادر ہے نا، وہی مالک دوبارہ قیامت کے دن مردوں کو
اٹھائے گا، اور یہی قرآن کا لیسن ہے، یہی بائبل کا لیسن ہے، یہی تورات کا لیسن ہے، اور یہی ایک ٹرو پاتھ وے ہے کہ ہم نے دوبارہ زندہ ہونا ہے۔ ہوپس ہو کہ آپ کو ٹاپک کو سمجھنے میں آسانی ہوئی ہوگی۔ آج کے ٹاپک کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔